अपना तालीमी पस मंज़र मुतारिफ करो। कंप्यूटर साइंस में दिलचस्पी ली, वहाँ पे मुझे प्रोग्रामिंग का बहुत ज़्यादा शौक था। फिर मैंने टाइपिंग सीखी, पहली बार इंटरनेट चलाना सीखा। इंटरनेट चलाने के बाद मैंने यूट्यूब ऑन की तो मुझे एक कासिम अली शाह का पहला लेक्चर मिला था। वहाँ पे ना एक CSS का जिक्र था और वहाँ पे मैंने पहली दफ़ा एक DC का इंटरव्यू सुना था। फिर मेरी ज़िंदगी में तजस्सुस पैदा हुआ कि क्या ये DC या बड़े लोग किस तरह ये बनते हैं। उसको बरकरार रखा, BA में भी आपने पोजीशन होल्डर बनने पोजीशन हासिल की। क्या पैगाम देना चाहेंगे नौजवानों को? जी, मेरा स्पेशली जो नई जनरेशन है जो अभी आएगी, इस कॉलेज में आएगी या पढ़ रहे हैं 9th-10th में, हमारा तालिब इल्म FA या FSC कर जाता है लेकिन उसको ज़िंदगी के मकसद का नहीं पता हो तो मैंने करना क्या है। एक अगर बंदा फर्ज करो कि लोग मुझे बड़ा फॉलो कर रहे हैं कि मैंने FA किया और पोजीशन लिया तो लोग धड़ाधड़ FA कर रहे हैं, तो मैं किसी मकसद के तहत FA में आया था। मेरा ये मकसद नहीं था कि मैं पोजीशन हासिल करूं या तो लईसल इंसान इल्ला मा सा, ये पीरियड का लोगों की है कि इंसान के लिए वही कुछ है जिसके लिए वो कोशिश करता है। फ्रेंड के लिए जो कि 60 की अगर उनकी परसेंटेज आ जाए तो वो कहते हैं कि मैं अहल हूँ कि मुझे तो साइंस में जाना है, मुझे मेडिकल में जाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चैनल विनिंग वर्ड्स के प्रोग्राम भरपूर ज़िंदगी से सैयद आगा फवाद आपकी खिदमत में हाजिर है। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम का मकसद है आपकी मुलाकात कामयाब लोगों से करवाना और उनके जो कामयाबी के पीछे मुहर्रिकात हैं और जो राज छुपे हैं उनको आवाम तक पहुंचाना, उनसे पर्दा उठाना और उनसे गुफ्तगू करना कि किस तरह से उन्होंने अपनी कामयाबी के सफ़र को तय किया। तो एक ऐसी ही नौजवान नौखेज़ शख्सियत इस वक्त मेरे सामने मौजूद है, शिफाउल्ला छीना, जो कि पोजीशन होल्डर हैं FA में सरगोदा बोर्ड में। एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है और यकीनी तौर पे उनकी कामयाबी का सफ़र आगे जारी है तो उनसे जानने की कोशिश करते हैं। शिफाउल्ला साहब, सबसे पहले तो मैं आपको खुशामदीद कहना चाहूँगा कि आपने कीमती वक्त दिया और हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। तो अपना तालीमी पस मंज़र थोड़ा सा मुतारिफ करो। जी, मैंने मैट्रिक की थी 59 DD खानपुर से और वहाँ मैं पहले नॉर्मल स्टूडेंट था 6ठी तक, लेकिन 6ठी के बाद यू टर्न मेरी ज़िंदगी में उस वक्त आया जब मैंने कंप्यूटर साइंस में दिलचस्पी ली। वहाँ पे मुझे प्रोग्रामिंग का बहुत ज़्यादा शौक था। फिर मैंने टाइपिंग सीखी। फिर मेरी ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ आते गए कि मैं वहाँ तक चला गया कि मैं रोबोट बनाना चाहता था। लेकिन मैट्रिक मेरी दिलचस्पी फिर बदली जब मैंने ज़िंदगी में ना पहली बार इंटरनेट चलाना सीखा। इंटरनेट चलाने के बाद मैंने यूट्यूब ऑन की तो मुझे एक कासिम अली शाह का पहला लेक्चर मिला था। वहाँ पे ना एक CSS का जिक्र था और वहाँ पे मैंने पहली दफ़ा एक DC का इंटरव्यू सुना था। फिर मेरी ज़िंदगी में तजस्सुस पैदा हुआ कि क्या ये DC या बड़े लोग किस तरह ये बनते हैं और कैसे कामयाब होते हैं। फिर मैं रिसर्च करता रहा। फिर मैंने उसी तरह अपनी मैट्रिक पास की और फिर मेरे 1036 मार्क्स थे कंप्यूटर साइंस के साथ। फिर मेरी ज़िंदगी में एक तजस्सुस वाली कंडीशन रही कंटिन्यूसली 2-3 माह कि मैंने अब क्या करना है। साइंसेस के साथ मुझे दिलचस्पी थी लेकिन मुझे लगन नहीं थी। मैंने फैसला कर लिया था अपनी छुट्टियों में कि मैंने आर्ट्स को पढ़ना है और मुझे पढ़ने का शौक था। फिर CSS का भी शौक शुरू हो गया बीच में। फिर मैं यहाँ आया छुट्टियों के बाद अपने इधर टेबल पे इन्होंने कहा कि क्या करना है तुमने और तुम्हारे कितने नंबर हैं मैट्रिक में। मैंने कहा मैं 94% मार्क्स थे साइंस के साथ। तो इन्होंने FSC लिख दिया। वहाँ इस वक्त वो बैठे थे, वासिफ ज़ैदी साहब बैठे हुए थे, उन्होंने FSC लिखा। मैंने कहा FSC ना लिखो, इधर FA करो। हैरान हो गया कि आप इतने लायक स्टूडेंट और FA में आना चाहते हैं। मैंने कहा मैं कुछ एक नया विजन लेके आया हूँ, मैंने आम स्टूडेंट की तरह आर्ट्स को नहीं लेना। तो फिर मैं फर्स्ट ईयर में दाखिल हुआ। फर्स्ट ईयर में दाखिल होते ही मैंने एक आर्ट्स को आर्ट्स की तरह नहीं पढ़ा। मैंने अपनी दिलचस्पियाँ शामिल की, अपनी कंट्रीब्यूशन शामिल की और मेरा मुताला अपने सिलेबस के अलावा बहुत ज़्यादा मुताला था। मैंने बहुत ज़्यादा बुक स्टडी की थी। फिर जब इम्तिहान का मौका आया तो मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे मैं कोई आम से गेम खेल रहा हूँ। मुझे यकीन था कि मेरे साजा भी कहते कि तुम पोजीशन हासिल कर लोगे। फिर अल्लाह के फजल करम से मैंने पार्ट 1 में फर्स्ट पोजीशन हासिल की थी बोर्ड में। फिर एक सबसे बड़ी जो मुझे अवाम ने मेरे लिए मुश्किल पैदा की वो ये थी कि मैंने पोजीशन को बरकरार नहीं रख पाना। फिर हर बंदा ये कहता था और इसी कॉलेज के कुछ असातिज़ा ने मुझे कहा था कि तुम पोजीशन बरकरार नहीं रख पाओगे,
لینا ایک الگ بات ہے اور اس کو اس کے اوپر قائم رہنا یا اس کو برقرار رکھنا ایک الگ بات ہے. پھر میں نے اپنی مسلسل کوشش کاوش اور اساتذہ کی محنت کے ساتھ خصوصاً میری جو فیکلٹی آف آرٹس کے ٹیچرز تھے انہوں نے پرسنلی میرے اوپر بہت زیادہ دھیان دیا. پھر میں اس قابل ہوا کہ میں نے وہ پوزیشن بھی سیکنڈ پارٹ کی اچیو کر لی. تو یہ میری زندگی کا گول تھا کہ میں نے CSS کرنی تھی، لیکن پھر اچیومنٹ کے بعد جب میں پنجاب یونیورسٹی اب کیا ہوں تو پھر میں نے یہ سوچا کہ CSS ایک چھوٹی منزل ہے، اس سے بھی نیا کرنا ہے، کچھ زندگی میں ایک ایسا کر کے جاؤں کہ جو آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ ہو. پھر ابھی میں کنٹینیوسلی کر رہا ہوں اس کو. جی بہت زبردست. جیسے کہ آپ نے ذکر کیا میٹرک میں 94 کی پرسنٹیج سائنس کے ساتھ اتنی ہائی پرسنٹیج لینا، اس کے بعد شعبہ آرٹس میں جانا، اور والدین نے بالکل فورس نہیں کیا، پیرنٹس نے فورس نہیں کیا کہ ہمارا بیٹا تو میڈیکل فیلڈ میں جائے. جیسے کہ ٹرینڈ ہے یہاں پہ تو 50% والے کو بھی کہتے ہیں کہ میڈیکل میں جائیں، آپ ڈاکٹر بنیں، انجینئر بنیں. تو اتنا انڈیپینڈنٹلی سلیکشن کی آپ نے آرٹس کی، حالانکہ اتنی ہائی پرسنٹیج کے بعد آپ نے جو ہے نا سوچا کہ مجھے نہیں، میں نے آپ نے اس شعبے میں جانا ہے جس میں میری دلچسپی ہے، میں سائنس نہیں پڑھنا چاہتا. یہ کس طرح سے ہوا؟ کوئی پیرنٹس نے، کسی رشتہ دار نے، کسی ریلیٹیوز نے آپ کو فورس نہیں کیا اس حوالے سے؟ نہیں، میں شروع سے نا ایک باغی اسٹوڈنٹ تھا. میں نے کبھی اصولوں کو فالو نہیں کیا بالکل، چاہے کسی بھی ادارے کو. میں اس ادارے میں بھی آزاد خیال بندہ تھا، ریڈیکل اسٹوڈنٹ تھا. تو وہاں پہ میں سائنس کو پڑھتا رہا لیکن مجبوری تھی کیونکہ وہاں پہ آرٹس نہیں تھی. اور اس کے علاوہ مجھے سائنس سے چڑ بنیادی طور پہ یہ تھی کہ ہم اس سائنس کو پڑھتے ہیں لیکن اپنی زندگی میں امپلیمنٹ نہیں کرتے، نہ کا بھی فائدہ نقصان ہوتا ہے اس کا میٹرک لیول تک یا اس طرح انٹرمیڈیٹ لیول تک. دوسرا یہ تھا کہ مجھے بس ایک نیا جوش پیدا، ولولہ پیدا کہ میں نے آرٹس میں پڑھنا ہے، اور مجھے کوئی علم کی تجسس تھی، ایک علم کی کویسٹ آف نالج تھی. پھر میں نے کہا میں نے سائنس نہیں پڑھنی، اب میں نے آرٹس پڑھنی ہے. مجھے سائنس کا پہلے میں نے 4 سال 6 سے 10ویں تک سائنس پڑھی، مجھے کوئی اتنا فائدہ نہیں ہوا. پھر میں نے بغیر سوچے سمجھے نہیں بلکہ پری پلان ایک فیصلہ کیا تھا کہ میں آرٹس کی طرف جا رہا ہوں. اور مجھے بہت سے لوگوں نے کہا کہ تمہاری زندگی خراب ہو جائے گی، ایف اے میں کسی کے نالائق اسٹوڈنٹ جاتے ہیں. ایک میتھ تھی جس کو میں نے توڑا. بہت سے لوگ مجھ سے ناراض بھی ہوئے، خفا بھی ہوئے، بولنا بھی چھوڑ گئے کہ نہیں تم اتنے لائق اسٹوڈنٹ ہو اور آرٹس میں چلے گئے، یہ تو بے وقوفانہ فیصلہ ہے تمہارا. لیکن میں نے کہا آئی کین ڈو اٹ، میں کر کے دکھاؤں گا انشاءاللہ. میں نے کیا ہے. جی تو ناظرین، یقینی طور پہ میں اب جس اسٹوڈنٹ سے اس وقت، جس طالب علم سے، ہونہار اسٹوڈنٹ کو میں کہہ سکتا ہوں، کامیاب نوجوان سے جسے میں گفتگو کر رہا ہوں، تو ایک زبردست قسم کا ایک نالج جو ہے وہ ان سے مجھے حاصل ہو رہا ہے، اور ایک بہت ہی زبردست گفتگو جاری. یعنی جس طرح سے انہوں نے بتایا، اور ایک سبق بھی ان اسٹوڈنٹ کے لیے جو کہ 60 کی اگر ان کی پرسنٹیج آ جائے تو وہ کہتے ہیں کہ میں اہل ہوں کہ مجھے تو سائنس میں جانا ہے، مجھے میڈیکل میں جانا ہے. اور اس کو سارے گھر والے اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، فورس کرتے ہیں کہ آپ نے تو ڈاکٹر ہی بننا ہے، پیسے انویسٹ کرتے ہیں، چاہے اس میں ڈاکٹر بنے کے لیے نہ ہو. لیکن وہ بچہ جس میں اہلیت تھی کہ وہ میڈیکل میں آسانی سے جا سکتا تھا، اور اس کو سپورٹ بھی تھی، ٹیچرز نے بھی کہا، پیرنٹس نے کہا، رشتہ داروں نے کہا، دوستوں نے کہا، سب نے، لیکن اس نے صرف اپنے دل و دماغ کی سنی، اور اس نے فیصلہ کیا کہ مجھے جو ہے میں اس شعبے میں جاؤں گا جس میں مجھے دلچسپی ہے. تو یہ یقینی طور پہ ان طلباء کے لیے پیغام ہے کہ آپ کامیاب تب ہو سکتے ہیں جب آپ شعبہ اپنی مرضی کے مطابق اور اپنے پرسنل انٹرسٹ کے مطابق اس کا انتخاب کریں گے. تو گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. شفاء صاحب، یہ بتائیے کہ بچپن کیسا گزرا؟ شرارتوں سے بھرپور. بچپن میں بہت زیادہ شرارتی تھا، بہت زیادہ شرارتی. اور بچپن میں یقیناً میں میں اسکول بھی نہیں جاتا تھا، افسروں سے بہت ڈرتا تھا. ہر روز کہتے تھے کہ آج کوئی افسر آ رہا ہے، افسر کا نام سنتے ہی میرے پسینے چھوٹ جانا، اور پھر میں نہیں جانا. 5ویں تک اس طرح چلتا رہا. کبھی میں اور جاتا بھی تھا تو پھر وہ بستے کسی کو دے کے پھر چھلانگ لگائی دیوار کے اوپر سے نکل جانا. یہ شعور مجھے میں نے پہلے بتا چکا ہوں، 6 کے بعد مجھے پڑھنے کا کوئی شعور آیا. پہلے میں وہی تھا، ایک پتہ نہیں کس قسم کا اسٹوڈنٹ تھا. ایک دیہاتی گھرانے سے آپ کا تعلق ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہاں پہ ایک دیہاتی ماحول ہوتا ہے، یقینی طور پہ اسٹڈی کا ایسا انوائرمنٹ. جب آپ نے شہر کا رخ کیا اور یہاں پہ آئے
تو یہاں پہ آپ نے تعلیمی ادارے دیکھے، ایک اسٹڈی انوائرمنٹ دیکھا، ایک اسٹڈی کا اسٹینڈرڈ دیکھا، تو یہاں پہ کیا محسوس ہوا؟ آپ نے سوچا کہ اصل زندگی میں تو میں اب آیا ہوں جہاں پہ مجھے جو ہے ایک ڈائریکشن ملی؟